بسلوك الهاد كو إيمان أنا رحا وَدِكْ أَبْنِ تُجَى توحيد بچاني ہے بیج اس کو جسے پردے میں چھپا رکھا ہے جسے اور دیکھ اپنی تجھے توحید بچانی ہے بھیج اس کو جسے پردے میں چھپا رکھا ہے اب زمانے میں بہت ضرور بھیجے محمد علی پہنچا صفائی
Yeah.
لیے منتظم کعبے کا پہنچا صفائی کے لیے اور کہہ روتی تھی سکینہ دیکھ کر القمار یہ کہا
بتا نہیں
सकता मैं अपने बाप की मैयत उठा नहीं सकता मैं अपने बाप की मैयत उठा नहीं सकता ये सुन के हर हम हुए कई बारी जमीन पे गिर के तड़पती थी बानो दुखियारी सितमगरों ने जो देखा ये मातम हो जारी वो जुल्म करने लगे ताजियानों से नारे वो जुल्म करने लगे ताजियानों से नारे जमीन लरसती थी जब दरिया में उठते थे मगर ना उम्मत यासी के हाथ रुकते थे मगर ना उम्मत यासी के हाथ रुकते थे हरम और बेकफन शबीर कि जिसकी शान में आई है आए तथी हर एक जुल्म हुआ जुल्म पे तक से हर एक जुल्म हुआ जुल्म पे तक से सितम ये हस सिवा है सितम जो करते हैं वो तो उम्मत ही कहते मोहरे वो तुमको बहुत याद करते थे सजा ख्याल में तुम्हें आबाद करते थे सजा जो आहे सर्दी को आजाद करते थे सजा तुम्हारे वास्ते फरियाद करते थे सजा तुम्हारे वास्ते फरियाद करते थे सजा लोगे फख्र तुम चाह पे अपने मौला की दुआएं करते थे मैयत पे अपने बाबा की दुआएं करते थे मैयत पे अपने बाबा की खुदा किसी को ना मजबूरी से करे खड़ा हूँ बाप की मैयत पे आज मैं जैसे किसी पिलर की ना मैयत कफन को यूं तरसे ना उठाए गमवार मेरे बाबा के ना गम उठाए गमवार मेरे बाबा के हमारे वास्ते मौला बेकसी को याद करके रोते हैं गरीब बेकसो बीमार आपके सच्चे तमाम होते गमखार आपके सच्चे ये जानो माल और घर बार आपके सच्चे जो मेरे जिंदगी सवार आपके सच्चे जिंदगी सवार आपके सते हमारी जिंदगी वक्फे गमे हुसैन रहे हमारे हाथ रहे मातमे हुसैन रहे हमारे हाथ रहे मातमे हुसैन रहे सलाम सैयद सजा तेरी अजमत पर सलाम भी मेरे शबीर तेरी हालत पर सलाम बेकसो दिलगीर तेरी गुरबत पर सलाम अपने गुलामों से तेरी उर्फत पर सलाम अपने गुलामों से तेरी उर्फत पर सलाम उस पे जो हरे कुपल शहीद हुआ निशाना है सुनाए लश्कर है अजीज हुआ निशाना है सितारे लश्कर है अजीज हुआ Thank you.
امام زمانہ صلوات خوشنودی اولاد علی بلند تر ظاہراً جب ہم یہ آیت پڑھتے ہیں یا اس طرح کا کوئی بھی موضوع اختیار کرتے ہیں جس کا تعلق امامت یا ولایت سے ہو تو لوگ خیال کرتے ہیں کہ یہ ایک مخصوص موضوع ہے ایک مخصوص فرقے کا اور میں نے عمدن اسی لیے اس موضوع کو اختیار کیا تاکہ میں آپ کی خدمت میں عرض کرنے کی کوشش کروں کہ اس دور میں خاص طور پہ جدید حالات میں اور ماحول میں جن سے ہم ظاہر ہے کہ چشم پوشی نہیں کر سکتے ان حالات کو نظر انداز نہیں کر سکتے ان حالات میں ان موضوعات کو دنیا تک سلیقے سے پہنچانے کی بہت اہم ضرورت ہے
اس لیے کہ انسانیت جس چیز سے محروم ہے اور انسانیت کس وجہ سے آج پھسک رہی ہے وہ دوا اس تک کوئی پہنچانے والا نہیں ہے دنیا میں. اگر ان کو بتا دیا جائے کہ آپ جن مشکلات کا علاج تلاش کرنے نکلے ہیں پہلے یہ تو سمجھیں کہ مشکل ہے کیا, پریشانی ہے کیا, وہ مصیبت ہے کیا جو آپ کے سامنے ہے. کبھی وہ دنیا میں ٹیروریزم کا مسئلہ اٹھا کر انسانیت کے لیے پریشانی کا ایک ہوا کھڑا کرتے ہیں, اور کبھی اپنی قیادت اور اپنی رہبری کا روب جما کر اور اپنی طاقت اور قوت اور اختیار کا روب جما کر انسانوں کو اپنی اطاعت پر مجبور کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کبھی حقوق بشر کا نعرہ بلند کیا جاتا ہے, کبھی حقوق نسوا کا نعرہ بلند کیا جاتا ہے, اور یہ تاثر دینے کی کوشش کی جاتی ہے کہ جو کچھ بھی کہا جا رہا ہے وہ انسانیت کے مفاد میں ہے. میں نے کئی مجلسوں میں کوشش کروں گا ان شاء اللہ آپ کی خدمت میں عرض کرنے کی کہ ممکن ہے کہ ہم جن موضوعات کو ٹچ کرتے ہیں ممبر سے وہ ظاہری طور پر کسی ایک فرقے کے جذبات کی ترجمانی کرتے ہیں, لیکن ایسا نہیں ہے. اصل میں یہ ایک دوا ہے جو ہم عالم انسانیت کی اس بیماری کے لیے پیش کرنا چاہتے ہیں جس کو لوگ قبول کرنے کو آمادہ و تیار ہیں. میں نے اس آیت کا انتخاب کیوں کیا کہ اس میں ایک لفظ ہے, یہ تو ہر آیت کا ہر لفظ تشریح کا لفظ ہے لیکن ایک لفظ ہے اور مسئلہ انسانیت کا ہے. تو میں عرض کروں کہ جب مختلف امتحانات سے گزر کر جناب ابراہیم اس منزل پر پہنچے کہ اب ان کو امامت دی جا سکے گی تو اللہ نے ایک لفظ استعمال کیا, یعنی کہا کہ اب میں ان کو مومنین کا امام بناتا ہوں یا مسلمین کا امام بناتا ہوں یا جو تمہارے پیروں میں ان کا امام بناتا ہوں. انی جاعلک للناس اماما, میں تم کو تمام انسانوں کا امام بناتا ہوں. اے پروردگار, ابھی تو تمام انسانوں نے خود تیری خدائی کو نہیں مانا, تو ان انسانوں کا ان کو امام کیسے بنا رہا ہے؟ ان انسانوں میں تو نمرود بھی شامل ہے, اور تو اس نمرود کو ان اس نمرود کا بھی ان کو امام بنا رہا ہے. کہاں مسئلہ امامت و قیادت کا. اگر مسئلہ امامت و قیادت صالح ہو, اگر قیادت صالح ہو تو معاشرہ خود بخود صالح ہوگا. معاشرے میں فساد خوریزی اور ظلم زیادتی ستم اس کا سبب کیا ہے؟ صرف اس لیے کہ قیادت غیر صالح ہے. اگر مسئلہ امامت کو انسان سمجھ لے کہ رہبری کا حق ہر ایک کا نہیں ہے اور رہبری کے لیے کچھ خصوصیات ہیں کہ تاکہ ہر شخص اس کی تما نہ کرے کہ ہم بھی رہبر بن جائیں, ہم بھی لیڈر ہو جائیں, تو اگر ان خصوصیات کو مد نظر رکھا جائے تو پھر مسئلہ حل ہو جائے گا. اس لیے خدا نے کہا کہ میں تم کو تمام انسانوں کا امام بناتا ہوں. تو پروردگار تمام انسانوں کا امام, انسانوں نے بھی کبھی خدائی کو نہیں مانا کہا نہ مانے, لیکن جب کوئی مجھے خدا مانے گا اسی لمحے اس پر لازم ہوگا کہ اس کو امام مان لے. ہم کو یہی لگ لہجہ نظر آیا اور یہی ایک سوال میرے ذہن میں آج سے ابھرتا تھا کہ پہلا موقع ہے تبلیغ کا اور پیغمبر اسلام پہلی بار اپنا پیغام لوگوں تک پہنچا رہے ہیں اور حکم خدا یہ ہے کہ تم ابھی سب کو مت بلاؤ, اپنے عزیزوں کو بلاؤ صرف. وانذر عشیرتک الاقربین, اور جب سب کو بلایا اور کہنا چاہتے ہیں, اب میں وہ تفسیر نہیں عرض کر رہا ہوں, صرف جو موضوع سے متعلق بات کروں گی میں صرف ان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے آگے بڑھوں گا. سب کو بلایا ہے اور لوگ سننے کو تیار نہیں ہیں. کھا پینے کے بعد جیسے ہی پیغمبر کھڑے ہوتے ہیں کچھ کہنے کے لیے تو ابو لہب کہہ دیتا ہے کہ یہ تو نعوذ باللہ دیوانے ہیں, ساحر ہیں, جادوگر ہیں, ان کی بات مت سنو. لوگ اٹھ کے چلے جاتے ہیں, پھر دوبارہ دعوت کی جاتی ہے اور پھر آ جاتے ہیں. دعوت میں آنے میں کوئی تکلف نہیں کرتے,
لیکن جب بات سنانے کی بات آتی ہے تو سننے کو تیار نہیں ہوتے، دوسری بات تیسری بات اور تیسری بات کہ وہی ہوا کہ شہر خدا کے باپ کو مجبور کرنا پڑا دشمنان خدا کو کہ نہیں اب تمہیں سننا پڑے گا۔ وہ تشریحات چھوڑتے میں آگے بڑھ رہا ہوں کہ جب جناب ابو طالب نے ابو لہب کے گریبان کو پکڑ کے زمین پر بٹھایا اور کہا بیٹھ اور خاموش اور خبردار، جو آج بولا پورے جلال میں ہے ابو طالب، اور دوسری طرف فوراً رخ کیا پیغمبر اسلام کی طرف اور فرمایا قوم یا سیدی مولائی وبلغ ما شئت، اے میرے مولا اے میرے آقا اٹھیں، اور جس چیز کی آپ تبلیغ کرنا چاہتے ہیں تبلیغ کریں۔ بے ایک وقت ممکن نہیں کہ انسان دو جذبات کا مظاہرہ کر سکے، بے ایک وقت غصہ بھی ہو اور بے ایک وقت وہ رحم اور نرمی کا بھی مظاہرہ کرے، لیکن اس موقع پر یہ دونوں مظاہرے ایک ساتھ نظر آ رہے ہیں۔ جیسے کہ قرآن کی ایک آیت ہے کہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، جو پیغمبر کے ساتھی ہیں صحابی ان کی شان یہ ہے کہ وہ آپس میں رحم دل ہیں، دشمنوں کے ساتھ سخت ہیں۔ اب یہ اگر اس ان دو مختلف جذبات کو مختلف صفات کو یہ جا کر آپ کو دیکھنا ایک ہی لمحے میں، تو آج آئیے اس منظر کو دیکھ لیجئے کہ ابو طالب جو ہیں ابو لہب کے گریبان کو پکڑے ہوئے بیٹھے ہیں اور اپنے نتیجے سے کہہ رہے ہیں تم یا سیدی مولا، اور کیا کہہ رہے ہیں مولائی، میرے مولا اٹھیے، مولا کر کے خطاب، اللہ اکبر، اپنے بھتیجے کو جس کو پالا ہو جس کی پرورش ہو مولا کر کے خطاب، اٹھیے میرے آقا میرے مولا۔ اگر سلیقہ سیکھنا ہے پیغمبر کو آواز دینے کا اور پیغمبر کے احترام کا تو ابو طالب سے سیکھو، اور اگر تم یہ کہتے ہو کہ ہم پیغمبر کا ویسے احترام کریں گے جیسے صحابی کرتے تھے تو ایسے ویسے صحابی کو مت دیکھو، ابو طالب جیسے صحابی کو دیکھو، کیونکہ شان سے احترام ہو رہا ہے، اٹھے میرے آقا میرے مولا۔ تو کیا اس انسان کو پیغمبر بھول جائیں گے؟ کہا کوئی بات نہیں، ابو طالب تم تو نہیں ہوگے، آج تم نے ان سب کے سامنے مجھ کو مولا کہا، کل میں 1,25,000 کے مجمع میں تمہارے بیٹے کو مولا نہ کہہ دوں گا۔ بابا دے بلند نعرہ صلوات، بس میں موضوع سے ہٹ نہ جاؤں، اس لیے میں زیادہ مشاہد نہیں جانا چاہتا۔ پیغمبر اب کھڑے ہو کے اعلان کرتے ہیں کہ میں اللہ کی طرف سے آیا ہوں اور میں رسول ہوں، اللہ ایک ہے، دو باتوں کا اعلان ہو گیا۔ اور فرماتے ہیں کہ اب جو میری مدد کا وعدہ کرے وہ میرا وصی میرا جانشین ہوگا۔ ایک بچہ کھڑا ہوتا ہے، پیغمبر پھر بٹھا دیتے ہیں، پھر کھڑا ہوتا ہے، یا رسول اللہ میں عورت کا عادت کرتا ہوں، کہتے ہیں یا علی تم بیٹھ جاؤ، پھر یا رسول اللہ میں کہتا ہوں، کہ یا علی تم بیٹھ جاؤ، اس پورے مجمع میں بس دو ہی نعرے لگ رہے ہیں، یا علی کا نعرہ اور یا رسول کا نعرہ، ایک ہے جو یا علی کہہ رہا ہے ایک ہے جو یا رسول کہہ رہا ہے۔ اب لوگ ہم سے کہتے ہیں کہ یہ تو علی والا ہی نعرہ لگاتے ہیں، رسول والا نعرہ تو لگاتے ہی نہیں، آپ کو معلوم ہے کہ ہم ہمیشہ صرف رسول والا ہی لگاتے ہیں جب بھی لگاتے ہیں، اس لیے کہ اس موقع پر رسول ہی کہہ رہے تھے یا علی اور علی کہہ رہے تھے یا رسول، تو اب یا علی ہے رسول کا نعرہ اور یا رسول ہے علی کا نعرہ، تو بھائی ہم جو نعرہ لگاتے ہیں وہ رسول کا نعرہ لگاتے ہیں، یا علی بیٹھ جاؤ، یا رسول اللہ میں، یا علی بیٹھ جاؤ، آخر کا ٹھیک آ جاؤ۔ دیکھیں اب اس مجمع میں کہ جس نے ابھی رسول کی رسالت کا اقرار نہیں کیا، پیغمبر شانِ تہا کر کر کہتے ہیں ہادا اخی، عجیب جملے ہیں، ہادا اخی وصی وخلیفتی فاسمعوا له واطيعوا، تمام کتب اہل سنت اور اہل تشیع میں یہ روایت نہیں، الفاظ کے ساتھ جو میں آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں، یہ میرا بھائی ہے میرا وصی ہے میرا جانشین ہے، فاسمعوا له اس کی بات سننا، واطيعوا اس کی اطاعت بھی کرنا، تم سب پر لازم ہے کہ تم اس کی بات سنو اور اس کی اطاعت کرو۔ یا رسول اللہ یہ کیا بات ہے، ابھی انہوں نے آپ کی بات تو سنی نہیں ہے، ابھی آپ کی اطاعت تو کی نہیں ہے،
سبحان اللہ پہلے آپ کی اطاعت تو کر لے آپ کی اطاعت کے بیس پر ہی تو آپ کے اس حکم کو مانیں گے کہ ان کی اطاعت تو آپ کہیں کس پر ہیں ارے بھائی یہ بات تو وہی مانے گا جس نے پہلے آپ کو رسول مان لیا ہو جس نے آپ کو رسول ہی نہ مانا ہو آپ کی وہ یہ بات نہیں مان لے گا کہ تم اس کو بھی مان لو تو یہاں پہ کوئی مسلمان ہے نہیں اب میں تو کہہ رہا ہوں کہ یہاں کوئی مسلمان نہیں ہے لیکن تارے کہتے تھا اور اس لیے اعتراض کرنے والے نے کسی اور سے نہیں کہا اسی سے کہا لو ابو طالب اب کرو اطاعت اپنے بیٹے کی اس کا مطلب یہ کافر بھی جانتے تھے کہ یہ حکم کسی اور کے لیے نہیں ہے اسی کے لیے ہے کہ مسلمان ہو اور یہاں اس مجلس میں ایک ہی مسلمان ہے صرف ظاہراً اگر کوئی شخص فکر کرے تو کوئی عام عقل رکھنے والا انسان بھی اس مسئلے کو مان اٹھائے گا ان کی سنو ارے کون ہیں آپ کون ہیں میں رسول ہوں تو آپ کو کب ہم نے مانا ہے تو آپ ایک اور اطاعت یہ چلے آ رہے ہیں کہ ان کے بھی مان یا رسول اللہ یہاں آپ ان سے اگر کہنا ہی ہے تو آپ ان کو کہو کہ نماز پڑھو جھوٹ نہ بولو شراب پینا بند کر دو کچھ نہیں اللہ کو مانو مجھے مانو اسے مانو یار اللہ پہلے آپ کو تو مانے تو تدریجن یہ پہنچا دیں کہا پورا دین پوری شریعت تدریجن آئے گی ایک کے بعد ایک ایک کے بعد پہلے نماز کو کہوں گا پھر روزے کو کہوں گا پھر حج کو کہوں گا جہاد کو کہوں گا زکات کو کہوں گا ایک ہی حرام کروں گا پھر دوسری چیز حرام کروں گا رفتہ رفتہ شریعت پہنچاؤں گا لیکن یہ پہلا جلسہ تبلیغ ہے مسئلہ کلمہ میں اور مسئلہ عقیدہ میں رفتہ رفتہ نہیں ہے جس وقت کوئی کہہ رہا لا الہ الا اللہ اسی وقت کہنا پڑے گا محمد رسول اللہ اور جب کہے گا محمد رسول اللہ اسی لمحے کہنا پڑے گا علی و ولی اللہ اگر میں ایسا کر دوں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی ایک انسان تو ایسا ہوگا کہ اگر مجھے مارنے کے بعد مر گیا اسی لمحے تو قیامت میں کوئی ایسا تو انسان ہوگا جو یہ کہے گا یا رسول اللہ میں نے آپ کو مانا تھا مگر علی کو ماننے سے پہلے مر گیا تھا مجھے جنت جانا ہے جس لمحے خدا کو مانا اسی لمحے مجھے جب مجھے مانا اسی وقت علی کو یہ ہے مسئلہ اتنا مہم قیادت اور امامت کے پیغمبر اس کا تذکرہ اسلام کے پہلے ہی جلسے میں کر رہے ہیں اسلام کا پہلا پیغام جو پہنچ رہا پہلی آواز جو پہنچ رہی ہے اس میں توحید نبوت اور امامت ایک ہی وزن کے ساتھ آ رہے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ کسی کا پلہ کم نہیں ہے کہ بھئی ہاں یہ بہت اہم ہے توحید کا مسئلہ رسالت کا ذرا اس سے کچھ کم ہے اور امامت کا تھوڑا اس سے کچھ کم ہے کہ نہیں اسی علم ہے مذاق اڑا رہے ہو تو اڑاؤ بتائیے ہم ان کو بھی مان لیں ابھی کو مان لیں ان کو بھی کیسے ماننے کا نہیں پہلا پیغام ہے اس میں امامت کا پیغام تم تک پہنچ جانا ہے کیوں اس لیے کہ پیغمبر یہ کہہ رہے کہ میں تمام انسانیت کے لیے خیر ہی خیر لے کر آیا ہوں انسانیت کے لیے لایا ہوں تمہارے لیے نہیں صرف جب انسانیت کے لیے میں لایا ہوں تو انسانیت کی بھلائی اسی میں ہے کہ وہ اسلام کو قبول کرے آج اسلام کے لیے کوئی مسلمان ہے ایسا کہ جس سے اگر میں یہ بات کہوں کہ آج عالم انسانی جس کرب اور بے چینی سے گزر رہی ہے اس کا علاج اسلام ہے اگر میں دوا تجویز کروں کہ انسانیت کا علاج اسلام ہے کوئی مسلمان انکار کرے گا خوش ہوگا کہ کیا بات کہیں واہ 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 بالکل بے شک اگر پوری دنیا مسلمان ہو جائے تو سارے مسائل ہو جائیں یعنی اسلام ہر آفت مصیبت مشکل پریشانی کا حل ہے اسلام تو جب اسلام حل ہے ہر مشکل کا توجہ کیجئے گا تو اسلام خود کیا ہے
اس لیے کہ اگر واقعی جس کو آپ اسلام کہہ رہے ہیں وہ مشکل کا حل ہوتا تو مسلمانوں میں کوئی مشکل نہ ہوتی, وہ خود کسی آفت کا شکار نہ ہوتے, وہ خود کسی مصیبت کا شکار نہ ہوتے, اور جتنی مصیبتیں ہیں سب سے زیادہ ہم کو مسلمانوں میں نظر آتی ہیں. تو آخر ہے کیا مرض, کیا پہلے اس کی تشخیص کیجیے پھر علاج تلاش کیجیے. جہاں دیکھیے ارے صاحب یہ مسلمان وہاں پٹ رہے ہیں, مسلمانوں پر وہاں ظلم ہو رہا ہے, دوسروں میں یہ ہو رہا ہے اور فلسطین میں یہ ہو رہا ہے اور افغانستان میں یہ ہو رہا ہے اور ہندوستان میں یہ ہو رہا ہے اور جہاں جہاں جہاں, وجہ کیا ہے کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ کیا اسلام اس لیے آیا تھا کہ آپ پٹتے رہے ہیں؟ کیا آپ اس لیے مسلمان ہوئے تھے کہ ہمیشہ مشکلات کے اور مصیبتوں کے شکار رہے ہیں؟ اسلام تو یہ کہتا ہے کہ وَأَنتُمُ الْأَعْلَوْنَ, تم ہمیشہ بلند رہو گے. قرآن ہے وَأَنتُمُ الْأَعْلَوْنَ, تم ہمیشہ بلند رہو گے, ہمیشہ غالب رہو گے. أَلَا إِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ, بلا شبہ اللہ کا گروہ ہمیشہ غالب رہے گا, تم ہمیشہ مغلوب ہو. وجہ کیا ہے؟ ابھی سب سے زیادہ سلگتا ہوا مسئلہ فلسطین کا مسئلہ. اب جو میں نے دیکھا اس پہ غور کیا کہ کیا مسئلہ کیا ہے, ظاہر کوئی سیاسی تقریر تو ہے نہیں, لیکن حالات سے ہم چشم پوشی نہیں کر سکتے. فلسطین کا مسئلہ تو مسئلہ ہے, جب مسئلہ ہے تو کیوں ہے مسئلہ؟ میں نے کہا کہ آپ کچھ کریں تو صحیح, مسلمان کچھ کریں تو کر تو رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں؟ نعرے لگا رہے ہیں. دیکھیں کیا علاج ہے آخر, وجہ کیا ہے, مرض کیا ہے, بیماری کیا ہے جو پہلی اور آج یہاں تک پہنچی, اس کی جڑ کو پہنچے. تو میں نے دیکھا کہ نعرے لگ رہے ہیں لڑنے کے لیے اسرائیل سے, اور نعرہ ہے خیبر خیبر یا یہود, جیش محمد سوف یہود, خیبر خیبر اے یہودیوں, خیبر خیبر, بہت زوردار دھمکدار آواز کے ساتھ سب مل کے کہہ رہے ہیں خیبر خیبر اے یہودیوں, خیبر خیبر, ڈرا رہے ہیں خیبر سے یہودیوں کو. خیر اتنا تو سمجھ میں آیا کہ یہودیوں کو کس چیز سے ڈرایا جا سکتا ہے. اچھا یہودیوں آتے تو سنا کہ خیبر خیبر, باقی خیبر سے تو ہلتے ہیں ڈرتے ہیں, ڈر جانا چاہیے تھا, لیکن آ رہی ہے سر کون سا یہودی جو خیبر سے نہیں ڈرے گا, جس کے ذہن میں خیبر کا واقعہ نہیں ڈرے گا. لیکن دوسرا مصرا جو کہہ دیتے ہیں نا, وہ مشکل ہے. جیش محمد سوف یعود, اے یہودیوں محمد کا لشکر آ رہا ہے سمجھ لینا. تو بھائی اگر تم پہلے مصر پر اٹھ جاتے خیبر تک تو شاید ہو سکتا ہے کچھ اثر ہوتا. جیسے ہم نے کہا کہ ہم تم کو اس لیے ڈرا رہے ہیں کہ محمد کا لشکر آ رہا ہے, تو تاریخ تو انہوں نے بھی پڑھی. محمد ٹھیک آتا ہے, ابھی 39 دن کا مرحلہ گزر رہا ہے آتا ہے. تو ہم نے کہا کہ بھائی آپ خیبر خیبر کریں, خیبر کہیے, خیبر سے ڈرائیے اور خیبر ہی سے وہ ڈریں گے, اور خیبر ہی واقعی اس بات کا علاج ہے کہ مسلمان اپنی عظمت رفتہ کو پا سکیں واپس. خیبر, مگر تم صرف خیبر کا ذکر کر رہے ہو, خیبر کی فوج کا ذکر کر رہے ہو, اگر تم خیبر کے سرداروں کا بھی ذکر کرو تو اس وقت تک مسئلہ حل نہ ہوگا جب تک تم فاتح خیبر کا ذکر نہ کرو. اور اگر تم ناروں سے جیتنا چاہتے ہو جنگ, تو دیکھو کہ خیبر میں نعرہ کون سا لگا تھا, توجہ کیجیے, خیبر میں نعرہ کون سا لگایا گیا تھا؟ تم نے اس نعرے سے دشمنی کی, خیبر جیتنا چاہتے ہو. نعرہ کیا تھا لگایا گیا تھا وہاں؟ ایک ہی نعرہ تھا, اور اگر رسول نے خود لگایا ہوتا تو پریشانی ہو جاتی. کسان یہ تو ہمیشہ یہی کہتے رہتے ہیں, سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے, اسی لیے وہ نعرہ شروع ہوا نادے سے. نادے کا مطلب کیا؟ پکارو, آواز دو, پکارو. اس کا مطلب ہے کوئی ہے جو ان سے کہہ رہا ہے کہ تم پکارو, تو رسول تو بے بس ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب 39
فطر ہے وہ تو پٹ کیوں رہے مسلمانوں کیوں پٹ رہے ہو مسلمانوں جیتنا چاہتے ہو تو سنو ہماری سنو اللہ کی سنو ایک بولا تیری کیا سنے کا سنو یہ کہ نہ دے پکارو کس کو پکارے جس کو ہم پکار رہے ہیں جس کو پکار رہے ہیں اب اگر یہاں پر کوئی یہ کہہ دے نہیں مالک ہم تیرے علاوہ کسی کو نہیں پکاریں گے اتنے بڑے واحد ہیں ہم صرف تجھ کو پکاریں گے ہم کسی اور کو نہیں پکاریں گے تو مسلمان ہے اس کا لہجہ تو کسی اور لہجے سے مل رہا ہے جب اللہ نے کہا کرو مل تو ایک بہت بڑا واحد تھا بہت پکا مسلمان اس نے کہا اے پروردگار جو زمین تیرے آگے جھکی ہے وہ کسی اور کے آگے جھک جائے صرف تجھ کو سجدہ کروں گا صرف تجھ کو میں کسی کو سجدہ نہیں کروں گا کہا میں کہہ رہا ہوں کر سجدہ کہا ہم تو نہیں کرتے تو سجدہ کہا پھر نکل جا نکل جا اگر ہماری بات نہیں مانتے تو نکل جا اب خدا کے پاس پکارو انہوں نے کہا پکارو تو بدعت ہے کہا کہ یہ پکارنا بدعت ہے ہم کہہ رہے ہیں نہ جا رہی ہیں مظہر العجائب تجدہ عونا لک فی النماز ارے کہ تم پکار کے دیکھو تو صحیح تو کیا کریں گے یہ آ کے مددگار ہوں گے وہ کہا نہیں مددگار نہیں ہے یہ نہیں کہا تجدہ معینا تم علی کو مددگار پاؤ گے اللہ نے بلاغت کلام پروردگار یہ نہیں کہا کہ تم اس کو مددگار معین پاؤ گے اعانت کرنے والا پاؤ گے کیا کہا تجدہ عونا تم اس کو مدد پاؤ گے مجسم مدد یعنی اب اگر مدد چاہیے تو ہماری مدد کا نام علی ہے اب قرآن میں روز تم پڑھتے ہو نماز میں روز پڑھتے ہو ایاک نعبد وایاک نستعین نستعین باب استعانت سے جب بھی اس بات کو کوئی لفظ آتا ہے تو اس کا مطلب ہے طلب کرنا جیسے استفتاء یعنی فتویٰ مانگنا طلب کرنا اس باب سے عربی گرامر کے لحاظ سے جو بھی الفاظ آئیں گے وہ طلب کرنے کے معنی میں آئیں گے مانگنے کے معنی میں آئیں گے استشفاء یعنی شفا طلب کرنا استفسار یعنی سوال کرنا تو جب بھی اس آگے اس طرح استعانت یعنی عون اور مدد طلب کرنا اب کیا کہتے ہیں یا کہنا صحیح اے پروردگار ہم صرف تجھ سے مدد طلب کرتے ہیں اور کسی سے نہیں صرف تجھ سے مدد تو اب ہم جب صرف اللہ سے مدد مانگ رہے ہیں تو اللہ نے کہا ٹھیک ہے ہم تم کو مدد دیتے ہیں لیکن تم کو معلوم ہے کہ مدد ہماری مدد کا نام کیا ہے ہماری مدد کا نام علی ہے اب جو اللہ کی مدد ہی سے اختلاف رکھتا ہو تو اس کو مدد کیا ملے گی اللہ کی صلوات ہے محمد علیہ وسلم اور پیغمبر نے اب کیا کہا نہیں نعرے لگاتے ہو کون سے نعرے اب جو رسول اللہ کو نعرے لگوائے اللہ خود نہیں لگایا رسول اپنی طرف سے کچھ نہیں کرتے اللہ نے کہا کرو کہو ایسے کہو تجد وعن لک فی النار کل ہم وغم من یہ جو مسلمان ہم و غم میں ہے آج اے مصیبتوں میں ہے سین جلی سب ختم ہو جائے کیسے ختم ہوگی کہو ہم سے مت کہو اسی ہماری اس مدد سے خطاب کر کے کہو کہ ولایت ہی ہے یا علی یا علی یا علی ہم تو ایک بار یا علی کہتے لوگ پریشان ہو جاتے ہیں یا تو ٹریپل نعرے لگائے جا رہے ہیں یا علی جو یا علی یا علی تو اگر یا علی شرک ہے تو ہم تو سنگل شرک کرتے ہیں اور رسول کیا کروا ہے اور اللہ کیا کروا رہا ہے اور جو کیجیے گا بات ہو گئی اب اللہ نے کہا کہ ہاں علی کو پکارو علی آ بھی گئے مجھے اس وقت خیبر تفصیل سے نہیں پڑھنا ہے لیکن وہ موضوع جو اصل میں لے کر چلا ہوں اس سے ہٹ نہ جاؤں انسانیت کی کیا فلاح اور بہبود ہے اس میں کہ آپ خیبر پڑھو یہ تو آپ کے جذبات ہیں علی کنارے لگا دے یا علی کہہ دیا ناد علی ناد علی اس میں انسان کی کیا تعلق ہے انسانیت کا تعلق سب سے پہلے تو یہ ہے کہ مسئلہ اسلام کا ہے اگر آپ اسلام کو انسانیت سے متعلق مان کر رکھیے اور دوسری بات یہ ہے کہ آج اس دور میں
جبکہ اسلام پر دہشت گردی کا الزام ہے اور مسلمان کا مطلب ہے دہشت گرد اور ظالم اور خونخوار اور قاتل اور خونریز، اس طرح کے الفاظ مسلمانوں کے لیے استعمال ہوتے ہیں. تو اگر آپ آج خیبر نہیں پڑھیں گے اس دور میں اور نہیں بتائیں گے کہ خیبر کیسے جیتا گیا تھا، یہودی سے نہیں، ہمیں یہودیوں سے نفرت نہیں ہے، یعنی کسی شخص سے اس لیے نفرت نہیں کہ وہ یہودی ہے. بتاؤ دنیا کو کہ علی وہ ہے کہ علی ہی کے دور حکومت میں، خدا کی قسم اگر علی کو حکومت کرنے دی گئی ہوتی تو آج انسانیت اس کرب اور پیچنی کا شکار ہو ہوتی. یہ دنیا پہلے ہی وہ جنت بن چکی ہوتی جس کا وعدہ بارہویں منزل میں کیا گیا ہے، یہ تو پہلی ہی منزل میں ہو چکا ہوتا. وہی دو مجلسوں میں آپ میں اس کو عرض کروں گا آپ کی خدمت میں، خود علماء کے اقوال کی روشنی میں اور قرآن کی روشنی ہے کہ واقعی پہلی ہی دن، اسی دن پیغمبر کے انتقال ہوتے ہی زمین ویسی پیراڈائز بن گئی ہوتی جس کا وعدہ آخری منزل میں کیا گیا ہے، تو پہلی منزل میں ہو چکا ہوتا. مگر جب تم نے قیادت بدلی، ان کا نقصان نہیں کیا، انسانیت کا نقصان. یہودیوں سے کوئی نفرت مسلمان اگر کرے، مسئلہ یہودی ہونے کی وجہ سے نفرت نہیں ہے، اپنے دور حکومت میں علی کو معلوم ہوا، کسی نے اطلاع دی کہ معاویہ کے لشکر نے یا اس کے معین کردہ کچھ سپاہیوں نے آپ کی ٹیریٹری پر حملہ کیا، آپ کے حدود میں داخل ہوئے اور دو عورتوں پر حملہ کر کے اور ان کی پازے چھین لی. ان میں ایک ذمی عورت ہے جو یہودی ہے یا نصرانی ہے. تو علی کیا کہتے ہیں؟ علی کا یہ جملہ ہے کہ فرماتے ہیں، خدا کی قسم میں تمنا کرتا ہوں کہ یہ خبر سننے سے پہلے کہ کسی ذمی عورت کی پانسے میری حکومت میں چھین گئی مجھے موت آ جائے. یہ حکومت ہے، اگر یہ حکومت قائم ہو جاتی تو کسی پر ظلم ہوتا، کہیں ٹیررزم ہوتا، کہیں خونریزی ہوتی، کہیں قتل ہوتا. اور آئیے، علی تو فاتح، علی سے زیادہ قاتل کون ہوگا دشمن ہوگا، لیکن قتل کا انداز دیکھیے. خیبر اگر آپ نہیں پڑھیں گے تو بتائیں گے کیسے کہ حقیقت اسلام کیا ہے؟ اللہ کہیں گے کہ اسلام کو تلوار سے پھیلا، آؤ کس تلوار سے اسلام پھیلا، اس تلوار کی شان تو دیکھو. کہ علی آتے ہیں اور جیسے ہی آئے مد مقابل، اور پیغمبر نے پہلے اعلان کر دیا ہے اور بتا دیا ہے لوگوں کو، دیکھو کل جو آئے گا نا وہ ضرور جیتے گا. یہ تحمد اللہ یدہ، اللہ اس کے دونوں ہاتھوں پر پتہ دے گا. اور میں اسی لیے غور کر رہا تھا کہ بھائی وجہ کیا کہ لوگ رات بھر جاگتے رہے. تو اگر پیغمبر یہ آخری جملہ نہ کہتے اور صرف وہ جو پہلے جملے ہیں جو بخاری شریف میں موجود ہیں کہ جس میں پیغمبر فرماتے ہیں لو اعطینا رایت غدن، میں کل اس کو علم دوں گا، اس کو کہیں کہ جو شرطیں بیان کی ہیں ان شرطوں کے بعد کسی میں مزاق نہ کی جو یہ خاطر کرتا، تو جو بھی کل اس کو علم مل جائے وہ ہوگا جو مرد ہو. اب سب کو پتا ہے کہ کون کیا ہے، وہ ہوگا جو کردار ہو، جو غیر کردار ہو، پڑھ پڑھ کے حملہ کرنے والا ہو، سب کو معلوم ہے کہ وہ خود کیا ہے. تو کار کے لیے علم سے حملہ کرے. اگر جملہ یہیں رک جاتا تو کوئی نہ جاگتا پوری رات، اور علم اسی پہلی رات میں ہی بدعت ہو جاتا. ابھی تو 1400 سال کے بعد آ کے بدعت ہوا ہے جب نہیں ملا، یہ پہلے ہی ہو جاتا. مگر نہیں، پوری رات شبد داری ہوئی ہے صحابہ کرام کی، علم کے لیے شبد داری ہو رہی ہے پوری رات. کیوں جاگ رہا ہے؟ کہ اس لیے کہ پیغمبر نے یہ وعدہ کر دے جب تب اللہ علیہ، اللہ اس کے ہاتھ پر فتح دے گا. کہا جب دے گا فتح تو اگر ہم کو مل گیا تو پیغمبر نے کہہ دیا، پیغمبر تو جھوٹ بولیں گے نہیں، فتح تو ہو ہی جائے گی. اب یہ کیسے ہو الگ بات ہے، لیکن ہو جائے گی، ہمارا نام لکھی جائے گی، بتاؤ نسلیں ہماری فخر کریں گی. ارے وہ آپ ان کے بیٹے ہیں جنہوں نے فتح کیا تھا، اب پچھلی تاریخ سب بھول جائیں گے، یہ یاد رہ جائے گی، پوری رات جاگتے رہے.
اور جب صبح نعت علی پڑھی گئی ہے تو آپ کو اندازہ ہے کہ اس کے بعد کیا ہوا کہ پیغمبر نے علی کو بلایا اور علی آگے بڑھے. تفصیلات چھوٹے آگے بڑھ رہا ہوں. اور یہودیوں نے دیکھا, تمہیں تاریخ میں پڑھ رہا تھا کہ یہودی آخر کیا لڑتے تھے باہر نکل کے اتنی بڑی فوج کو مسلمانوں کی کیا ہوتا تھا. تو پتا چلا کہ لڑائی کا موقع نہیں آیا زیادہ, کوئی نہ قتل ہوا نہ زخمی ہوا, کوئی لڑائی کا موقع نہیں آیا, کوئی بھاگ نہیں آتے تھے. تو کہا وہ یہودیوں کا ایک خاص اسٹائل ہے شور مچانے کا, آواز بلند کرتے ہیں, شور مچاتے ہیں, شور مچا کے ان کو ڈرا کے بھگا دیتے ہیں, ڈرا کے صرف آواز شور مچایا اور بھکیا اور اس انداز کی آواز ہے ساؤنڈ افیکٹ سے ان کو ڈرا دیا اور وہ اس آواز کو سن کے بھاگ کے چلے ہیں. تو بات یہ کہ مسلمان صرف بھکیوں کے ہیں, صرف بھکی دے دو اور نکل جاتے ہیں. یہ اب جو آپ کی ہسٹری جانتا ہو آپ اس کو خیبر خیبر یا یبوس سنا رہے ہیں, جتنا سناتے جاؤ گے اتنا اور تم کو بھکی دیتے جائیں گے. ہاں آ جاؤ جب تک تم وہ نعرہ لگاؤ جو رسول نے لگایا. خیبر جیتا رسول نے, مسلمانوں نے نہیں, جیش محمد نے نہیں جیتا, محمد نے جیتا. اس لیے کہ جیش محمد نہ جانے کیا کیا نعرہ لگا رہا ہوگا, لیکن محمد جو نعرہ لگا رہے تھے وہ یہ عالی کا نعرہ تھا. جب تک یہ نعرہ نہیں لگاؤ گے اس وقت تک تم سے فلسطین پتا نہیں ہو سکے. نعرے حیدری, نعرے سلام, خیبر کا وہ پہلو آپ کو عرض کرنا چاہتا ہوں کہ لوگ کہتے ہیں کہ کیا ضرورت ہے خیبر پڑھنے کی. میں یہ خیبر بش کو سنانا چاہتا ہوں, میں یہ خیبر یہودیوں کو سنانا چاہتا ہوں. آؤ دیکھو جو فاتح خیبر ہے اس کی شان فتح ملاحظہ کرو کہ کس انداز سے فتح کیا. وہ جس کے ہاتھ میں طاقت اور قوت ہے جو گھبرائے نہیں, بھکے دیتے رہے, اب کے لے گا کہ آیا تو خوب آواز اچھی ہوں گی, چور مچایا بکی ہاؤ ہو کچھ, اور یہ مطمئن ہے آگے بڑھتا چلا رہا ہے. اور سوچا کہ تو نوجوان ہے تو اور جلدی چلا جائے گا, اس سے پہلے تو ایسے ویسے آئے اور ویسے کیسے آئے, تو یہ تو نوجوان ہے, سوچا ہوں میرے ایک آواز نہیں لگا دیں گے, اور آواز سے کوئی اس پر اثر نہیں ہو رہا, آگے بڑھتا چلا جا رہا. تو اس کے بعد اب ظاہر پڑھے لکھے تھے, میں نے دیکھا چہرہ دیکھ کے پہچان لیا کہ آج خیر نہیں ہے یہ وہی, اس لیے کہ آج وہ نہیں ہے جو پہلے آئے کرتے تھے. آج کچھ اور مسئلہ ہے, اور آج کچھ رنگ الگ ہے, اور آج کی ڈھنگ بھی الگ ہے, اسٹائل الگ ہے, انداز الگ ہے. آئے اور اس کے بعد پھر ان کے مقابلے پر آیا, میں وہ سب قصے نہیں پڑھ رہا ہوں. حارث آیا اس کو علی نے مارا, اور اس کے بعد انتر آیا اس کو علی نے مارا. تو اب توجہ کیجیے کا انداز کیا ہے. اب آیا وہ جو سب دنیا جانتی ہے, مرحب آیا. مرحب یہ وہ ہے کہ بعض روایات میں یہ بھی ملا کہ وہ جو شور مچاتے تھے, وہ جو آواز بلند کرتے تھے اور گراؤنڈ میں آواز بلند ہوتی تھی, ان میں ایک آواز یہ بھی ہوتی تھی مرحب مرحب. تو مرحب کا نام سن کے لوگ کھسک جایا کرتے تھے. اب وہ نام نہیں, مرحب خود چلا, دو کوٹ پہنے ہوئے, دو زرے پہنے ہوئے, دو نیزے لیے ہوئے, دو تلواریں لیے ہوئے, سب کچھ دو ڈبل چلا رہا چلا رہا ہے. اور علی عثمان سے پڑے ہیں, اس نے دیکھا کہ مجھ سے ڈر نہیں رہا, ہو سکتا ہے مجھ کو جانتے نہ ہو. یہ نوجوان ممکن ہے مجھ کو نہ جانتا ہو, مجھ کو جانے گا, نام سنے گا تو نکل جائے گا. آنے کے بعد کیا تم مجھ کو جانتے نہیں ہو؟ تو علی نے کہا کون ہو تم؟ کہا میں انا الذی سمتنی امی مرحبا, میں وہ ہوں کہ جس کی ماں نے میرا نام مرحب رکھا. اب یہ کہا کہ مرحب نام رکھا, اور دیکھ کے علی کے چہرے کے تاثرات دیکھ رہا, علی مسکرائے. اچھا تو کوئی اثر ہی نہیں ہو رہا میرا نام کا اثر, میرے نام کو سن کے لوگ بھاگ جاتے ہیں. علی مسکرا ایسے رہے ہیں کہ جو تیرے نام تو وہ ہے کہ تیرے نام بول کے سب بھاگتے ہیں, جب میں اپنا نام بتاؤں گا تو بھاگ جائے گا.
اچھا سنو تمہاری ماں نے تمہارا نام مرتب رکھا اب کیونکہ اس نے اپنی ماں کا ذکر کیا ورنہ علی اپنی ماں کا ذکر نہ کرتے اس لیے کہ علی جب کبھی گئے ہیں تاریخ بتا دے کہ ہمیشہ ہر جنگ میں جب بھی رجس شروع کیا اپنے باپ کے نام سے شروع کیا جانتا کون ابو طالب کا بیٹا ہوں ارے جہاں رجس کی منزل نہیں بھی ہے مسلمانوں میں بھی پڑا رہے ہیں تو یہی کہہ رہے ہیں کہ ان ابن ابی طالب لا یبالی او وقع للموت او وقع الموت علیہ ابو طالب کے لال کو اس بات کی پرواہ نہیں کہ وہ موت پر جا پڑے موت اس پر آ پڑے یہ کبھی نہیں کہا کہ علی کو اس بات کی پرواہ نہیں ابو طالب کے بیٹے کو اس بات کی پرواہ نہیں جب باپ کو پرواہ نہیں ہوئی تو بیٹے کو کیا پرواہ ہمیشہ باپ کا نام لیا میں کہوں گا یا علی ہمیشہ باپ کا نام کیوں لیتے جتنے لوگ وہ آتے کہتے ہیں میں ہوں اور میں ہوں اور میں نے کو مارا میں نے کو کاٹا آپ جب آتے ہیں چلے باپ کا نام لیتے ہیں آپ اپنے باپ کا نام لیتے کہا میں اس لیے اپنے باپ کا نام لیتا ہوں کہ جو میرے مقابلے پر آئے وہ بھی تو اپنے باپ کا نام بتائے اب جب اس نے اپنی ماں کا ذکر کیا تو علی نے کہا ٹھیک ہے اور بڑے اطمینان سے علی نے کہا کہ اگر تو وہ ہے کہ تیرا نام تیری ماں نے مرتب رکھا تو سن اگر لگی سمجھنی ہوں میں ہائی کر بس جیسے یہ سنا ہو تو واپس دیکھیں یہ ہے اسلام توجہ کی جگہ یہ وہ پہلو انسانیت کا آج جب جنگ ہوتی ہے تو جتنے انسانیت کے اصول ہیں سب بالا جا کر کے جاتے خود جنگ کے کچھ اصول ہیں ان کو انسان فراموش کر دیتا ہے جب یہ واپس گیا میں چیلنج کرتا ہوں سب کو مسلمانوں کو یا غیر مسلمین کو کوئی مجھے کوئی چھوٹی سے چھوٹی ضعیف سے ضعیف روایت دکھا دے کہ جب وہ واپس گیا تو علی نے اس کو للکارا ہو کہاں جا رہے ہو ڈر گئے بس بڑا اپنا نام بتا رہے تھے بڑے پہلوان بن رہے تھے آؤ اب ڈرتے کیوں نہیں تاریخ بتاتی ہے جب واپس گئے تو علی خاموش رہے یعنی اسلامی طریقے جنگ یہ ہے کہ کوشش یہ کرو کہ مدد مقابل بغیر جنگ کیے ہی چلا جائے خون بہانے کی ضرورت نہ پڑے اس کو للکاؤ نہیں اس کو جوش نہ دلاؤ فساد نہ پھیلاؤ فساد کو کم کرنے کی کوشش ہو علی نے اس کو للکایا یہ میرا پوائنٹ بلایا واپس آگے کے لیے تو اب لا تفسدوا فی الارض اس کو توجہ رکھیے گا اور جائے اگر پڑے لا ینال احد الظالمین میرا خدا ظالموں کو نہیں پہنچے گا تو ظالم ایمان نہیں ہو سکتا کیوں اس لیے کہ ظالم کے ہاتھ میں تلوار آئے گی تو فساد ہوگا نہ خون بہے گا ظلم ہوگا اور اگر عادی کے ہاتھ میں اور معصوم کے ہاتھ میں تلوار رہی اور جہاد کی باغڈور اگر معصوم کے اختیار میں رہی تو جہاد ہوگا فساد نہیں ہوگا واپس نہیں بلایا مگر وہ آیا اب وہ آیا کیوں تو یہ بھی ظاہر ہو گیا کہ فساد کون کرتا ہے ایمان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ فساد نہ ہو یہ اسلامی طریقہ ہے تو اسلام کا جو رہبر ہے جس کو اللہ نے ایمان والے کیا رہبر بنایا وہ یہ کوئی کرے گا کہ فساد نہ ہو تر جائے اچھی بات میرا نام سن کے ہی صحیح واپس چلا گیا ہو سکتا ہے اور جو پہلوان آئے گی تو سب سے بڑا پہلوان ہے ہو سکتا ہے لشکر آئے میرا نام سن کے واپس چلا آئے تو اس سے بہتر کیا بات ہے کہ جنگ نہ ہو اور بغیر جنگ کے مسئلہ حل ہو جائے مگر وہ آ گیا اب جو آیا تب علی نے پوچھا توجہ کیجیے گا بھائی تم کیوں آ گئے تم چلے گئے تھے یعنی علی کی نظر میں یہ عیب نہیں تھا کہ چلا گیا تھا یہ پوچھنے کی بات نہیں تھی کیوں جا رہے ہو یہ پوچھنے کی بات تھی کہ اب کیوں لڑنے آ رہے ہو کیوں آئے اس نے ریزن بتایا کہ اصل میں میری ماں نے منع کیا تھا میں گیا اس لیے تھا اب اسے شروع سے بتایا میری ماں نے منع کیا تھا کہ حیدر نامی کسی پہلوان سے مت لڑنا اللہ اکبر کون تھا یہ کافر
تو کافر کی وہاں کیا ہوتی ہے؟ کافر تو ہوتی ہے، کہیں گے کیا اس کو؟ جو کافروں کی ماں ہے تو کیا کہیں گے؟ ام الکافرین، کیا ہے مجمع؟ یہ معصوم کا مجمع ہے، ام الکافرین کہیں گے اس کو۔ تو ام الکافرین تو یہ نصیحت کرے کہ علی تو نام اسلام، اس نے کہا نہیں بات میری سمجھ میں آ گئی، تو ابھی تک وہاں تک گئے تھے، بات یہ تمہاری سمجھ میں آ گئی۔ کہنے وہ ایک بڑے میاں مل گئے اور ان بزرگ نے بڑے پتے کی بات کہی۔ کہو کیا تھی؟ کہا انہوں نے کہا کہ حیدر تو اور بھی بہت سے لوگوں کے نام ہو سکتے ہیں، کوئی ضروری نہیں یہی وہ حیدر ہوں جس کو تمہاری ماں نے منع کیا تھا۔ اب سمجھ میں آیا کہ اللہ نے قرآن میں علی کا نام کیوں نہیں لیا؟ اگر نام لے دیتا تو ایسے بزرگ جو ان کو مل گئے تھے وہ ہمیں سے کہتے کوئی ضروری ہے وہی علی ہو جس کو اللہ نے کیا ہے، تو بہت سے علی گزرے ہیں۔ بہت مشہور آدمی سر، آدمی تو نہیں ہے، خلاف آدمی ہے۔ تو اس نے کہا کہ اور کیا کہا تھا؟ اس نے یہ کہا کہ تم واپس چلے جاؤ گے، چلو اگر مان لے یہ وہی حیدر ہیں تب بھی، اور تمہاری ماں نے کہا ہے تب بھی، سوچو تو صحیح ہے، تم واپس جاؤ گے، تم پر لوگ ہنسیں گے، کتنا مرد ہو کر واپس آ گئے، اور چلو لوگ ہنسے تو ہنسے عورتیں ہنسیں گی، مجھے یہ برداشت نہیں، مر جاؤں چاہے مگر عورتیں مجھ سے ہنسیں یہ برداشت نہیں۔ کچھ بھی ہو کافی صحیح مگر بہادر تھا، جان بچانا چاہتے تو اپنے جان بچا کے نکل لیا کرتے تھے، مگر اس نے کہا کہ میں جنگ کروں گا، کبھی نہ کہا چلو کہ جب جنگ کرو تو جنگ کرو۔ دیکھیں اصول جنگ اسلام، اب ایک پوائنٹ ہے صرف، اور اس کو آپ کے سامنے بیان کر کے آپ کی خدمت تمام کر دیتا ہوں۔ اس کو لوگ صرف فضیلت کے نقطۂ نظر سے پڑھتے ہیں اور سنتے ہیں اور نعرے لگاتے ہیں اور لوگ اعتراض کرتے ہیں، انہوں نے نعرہ لگایا اس پر، انہوں نے خیبر پڑھا، ہم کو ملا کیا؟ ہر ذکر علی فضیلت ہے، آپ علی کا کس رخ سے ذکر کرنا چاہتے ہیں وہ فضیلت کی فضیلت ہے، اور اس پہ نعرے اگر لگ جائیں تو بس وہ بھی علی کی وجہ سے نہیں، جو نعرے لگا رہی ہے اس کی فضیلت ہے۔ نعرے ورنہ فضائل کا ہر رخ عظمت علی بیان کر رہا ہے، اللہ نے کرم ہر رخ کسی کسی پہلو سے آتے اور انسانیت کو درس دے رہا ہے۔ سب سے بڑا شمشیر زن، سب سے بڑا بہادر، سب سے بڑا سپاہی علمدار لشکر حسینی، آؤ دیکھو کس شان سے آج سامنے کھڑا ہوا۔
اور بہت بڑا بہادر یہود کا سردار اس کے مقابلے پر علی ہے تلوار نکالی, دو اود ہیں, دو زرہ ہیں, دو اسلحے ہیں, ہر چیز دو دو ڈبل ڈبل لے کر آیا ہے. اور علی نے تلوار اٹھائی, خود کاٹا, سر کاٹا, گردن کاٹی, سینہ کاٹا, اور کاٹتے کاٹتے تلوار آگے بڑھ رہی ہے. اس لیے کہ علی آدھی جب ہر چیز ڈبل لے کر آیا ہے تو وہ خود کو سنگل لے جائے, وہ خود کو سنگل لے جائے, دو حصوں میں تقسیم کیا برابر کے عدل کے ساتھ, دو حصے. لیکن جب تلوار چل رہی ہے, اب ایک شجاع ہے, ایک بہادر ہے, تلوار چلا رہا, اور شان اس کی تلوار یہ ہے کہ اس انداز سے کاٹ رہی ہے جو آج تک کسی آنکھ نے اس انداز سے کاٹتے ہوئے دیکھا نہیں, کاٹتی چلی جا رہی ہے, اور کاٹتے کاٹتے جب پورے جسم کو کاٹ دیا تو اب مرتب کو کاٹا, یعنی جو جس گھوڑے پر بیٹھا ہوا ہے اس گھوڑے کے جو حصے ہوئے. ہم لوگ آئیے تو بہت بڑا موجزہ بیان کرنے سمجھ نہیں آ رہا. اس میں انسانیت کے لیے درس سنو, اس میں بتایا جا رہا ہے کہ امام ہوتا کون ہے, وہ امام کس کو کہتے ہیں, اور قیادت کا حق کس کو ہے, اور تلوار اٹھانے کا حق کس کو ہے, اسلحہ کس کے ہاتھ میں ہونا چاہیے. میں آپ سے یہ پوچھتا ہوں, آپ یہ بتائیے کیا آج کوئی سائنٹسٹ ایسا کوئی بم ایجاد کر سکتا ہے کہ وہ بم پھینکے کسی ایک جگہ اور صرف ظالم اس میں مارے جائیں اور بے گناہ مر جائیں؟ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ مشین گن سے ایک مجمع پہ حملہ کر دے اور صرف وہ لوگ مرے جو ٹیررسٹ ہوں, اور جو بے گناہ ہوں ان گولیوں سے بچ جائیں؟ ایسا کوئی اسلحہ ایجاد ہوا ہے, ایسا کوئی حال موجود ہے دنیا میں کہ جب اسلحہ چلائے تو بے گناہوں کو بچا دے؟ اب تلوار چل رہی ہے اور یہ ہے علی. آپ ہم تم کو بتائیں کہ اسلام کیا ہے. علی کی تلوار چلی, چلتے چلتے اب جب مرکب کو کاٹ چکی, زمین تک پہنچنے والی ہے کہ آواز گزرتا ہے جبرائیل فوراً پہنچو, فوراً پہنچو. آج علی کے ہاتھ کی کاٹ کہاں تک پہنچے گی؟ جاؤ اس سے پہلے کہ زمین تک پہنچے. علی کے اس وار کو اپنے پروں پہ روک لو. ہے یہ واقعہ؟ آ کے پر بچھا دیا جبرائیل, پر بچھ گیا, تلوار رک گئی. تو اے جبرائیل, کیا آپ کا پر اتنا مضبوط تھا کہ استاد کے ہاتھ کی کاٹ جھیل گیا؟ آپ کا پر مضبوط ہے, آپ اتنے طاقتور ہیں کہ آج علی کی تلوار آپ نے آ کے روکی, اور اگر روکنے کی تو پر بچھانے کی کیا ضرورت تھی, بازو پکڑ لیتے, بازو پکڑ لیتے, سارے فرشتے آ جاتے بازو روک لیتے. یہ پر بچھانے کی کیا ضرورت تھی؟ نہیں, علی کے تلوار کی خصوصیت یہ ہے کہ جہاں تک ظالم ہوتا ہے کاٹی جاتی ہے, اور جہاں بے گناہ آتا ہے رک جاتی ہے. جہاں تک کفر تک کاٹی گئی, جہاں ایمان رہا رک گئی. کوئی اسلحہ استعمال کریں آپ, اور ایسی منزل میں ایک شجاع, ایک بہادر اپنے ہاتھ کی وہ طاقت پہ ایک لمحہ روک لے, تو کرے تو ہیں, تو چل رہا ہے ہاتھ, چل رہا ہے, چلے گا, جو بھی سامنے آئے گا ہاتھ کٹے گا. اور یہاں تک کہ اگر زمین بھی سامنے آئے تو زمین کے بھی دو حصے ہو جاتے ہیں. جب یہ منزل ہو تو پر کیا روکے گا؟ یعنی پر نے اس لیے روکا کہ ایمان آ گیا, کفر کٹ چکا ہے, اور یہ تلوار ایمان کو نہیں کٹانے, کسی معصوم کو اذیت نہیں دے. یہ ہے خیبر. خیبر اس طرح نہیں کر رہا. آج ہی اگر آپ جب نعرے لگائیں خیبر خیبر ہے وہ, تو آپ کو ایک قیادت ایسی ہی لائیے تو خیبر آپ سے گھبرائے گا, ورنہ ارباب خیبر آپ سے گھبرائیں گے نہیں. ہاں, وہ پھر وہ آپ کو اٹھرائیں گے, الٹا وہ آپ سے کہیں گے خیبر خیبر, بولتا رہے گا آپ سے خیبر خیبر. اور یہی وجہ ہے کہ جہاں جہاں نام علی ہے یہ خیبر والے وہاں پہنچ ہی نہ سکے. پہنچے بھی تو وہی حال ہوا جو ان کے بزرگوں کا تھا.
کیوں؟ اس لیے کہ وہاں نانی علی ہے. تو ایک علاج تو یہ ہے مسلمانوں کے لیے کہ علی کو مان لیں, اور تمام یہودیوں کے لیے, نصارہ کے لیے اور غیر مسلم کے لیے, تو اسلام کو تسلیم کریں. انسانیت آج جن مسائل اور مشکلات کا شکار ہے, سب کا حل سامنے آ جائے گا. کیوں؟ اس لیے صالح قیادت ہی محل ہے. امامت کو اللہ نے اس شان سے پیش کیا, اگر اسی اعتبار سے ہم قبول کر لیں تو سارے حل ہو جائے. لیکن وہ امام یعنی حکومت ابھی حالانکہ ان اس حکومت میں کتنی دقتیں, کتنی رکاوٹیں, کتنی پریشانیاں مخالفین نے کھڑی کی تھی, جو 5 سال کی وہ حکومت تھی مولائے کائنات کی, پورے 5 سال تقریباً, اس دوران مولائے کائنات کو کیا کیا نہیں مشکلیں سامنے ہیں. لیکن ان مشکلات میں جب کہیں سنتے ہیں کہ ان کی حکومت میں کسی ایک بے گناہ عورت چاہے کافر ہی چلی, اس کے پیر سے اس کی فاضل چھینی گئی, تو امام اس کو سن کر موت کی تمنا کرتے کہ میں اس وقت اس کی مدد نہیں کر سکا, میری حکومت اس وقت چونکہ اس کی مدد نہیں کر سکی, لہذا میرے لیے یہ مقام قابل برداشت نہیں, نہیں برداشت نہیں کر سکتا کہ میری حکومت میں یا علی آپ اس بات کو برداشت نہیں کر سکتے کہ کافر عورت کے پاؤں سے پازے چھین لیا, اور آپ کو اتنا رنج ہوتا ہے, اتنی تکلیف ہوتی ہے اس خبر کو سن کر کہ آپ موت کی تمنا کرتے ہیں. یا علی نجب کوئی دور نہیں کربلا سے, آئیے کربلا میں دیکھیے اہل حرم کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. شام غریباں سروں سے چادر چھینے جا رہے ہیں, سکینہ کے تماشے مارے جا رہے ہیں, کانوں سے گوشوارے چھینے جا رہے ہیں, اور یہ منزل یا علی آپ کی تمنا کر رہے ہیں. اب سمجھ میں آتا ہے کہ سید سجاد کو سید الصابرین کیوں ہے. ایک بھائی ہو کر اپنی بہن کو تماشے لگتے ہوئے دیکھے, جو بھائی ہیں جن کی بہنیں ہیں وہ ان جذبات کو خوب سمجھتے ہیں کہ ایک نوجوان 22 سال کا نوجوان ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہیں, پاؤں میں بیڑیاں ہیں, اور اس منظر کو دیکھ رہا ہے کہ 4 سال کی اس کی بہن کو شمر تماچے مارا اور صبر کر رہا ہے, خوبی کے سر سے لذا چھین رہی ہے صبر کر رہا ہے, تازیانے مارے جا رہے ہیں صبر کر رہا ہے, اور جب کبھی کوئی چادر لا کر دے دیتا ہے تو نیزے کی انی سے سر کو زخمی کر کے چادر چھین لے جاتی ہے, اور یہ بیمار دیکھتا ہے اس منظر کو دیکھتا ہے. خدا کی قسم میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ آج ہم جب مسجد سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں یا مسائل کا تذکرہ ہوتا ہے تو دل ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے, دل برداشت نہیں کرتا, آنکھوں سے آنسو بے تحاشا جاری ہو جاتے ہیں, اور مجلس میں ایک عجب کہرام رفع ہو جاتا ہے صرف ذکر حسین آتے ہی. اس تصور سے کے لیے بھی مصیبتیں ہوئی ہیں, یہ سن کر یہ پڑھ کر کتابوں, مگر جب میں اس مجلس کو یاد کرتا ہوں کیسی مجلس رہی ہوگی کہ جس کا بیان کرنے والا یہ نہیں کہہ رہا تھا کہ میں نے ایسا سنا ہے کہ ایسا ہوا, میں نے ایسا پڑھا ہے کہ ایسا ہوا, بلکہ مجلس ایسی تھی کہ بیان کرنے والا کہہ رہا ہے شام کی عورتوں سنو, میرے لال اکبر کے سینے پر پرچی لگی, میں دیکھ رہی تھی, یہ زینب ہے جو مجلس بیان کی, اے دیدیو سنو, جب میرا بھائی جوان بیٹے کے لاشے کو اٹھا کے لا رہا تھا میرے بھتیجے کے پامال ٹکڑوں کو ابا میں جمع کر رہا تھا میں دیکھ رہی تھی, ارے میں اپنے بھائی کو اس بے کسی کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی کہ اپنے 6 مہینے کے بچے کو اپنے ہاتھوں پر لے کر جاتا ہے اور ٹیلے پہ کھڑے ہو کے اس کے لیے پانی مانگتا ہے اور سنسنا کر وہ تیر آ کے اس کی پیاس کو بجھا دیتا ہے. یہ ذاکرہ ہے جو پڑھ رہی ہے, جو مجلس بیان کر رہی ہے, اور یہ مجلس نہیں ہے کہ جس کے بعد تابوت نکلتا ہے, اور آپ اس تصور سے روتے ہیں کہ ہاں یہ تابوت ہے, یہ شہدا کے تابوت, یہ وہ نہیں جس کے بعد علم نکلتا ہے, اور آپ اس علم کو اس لیے بہت سمجھتے ہیں کہ نسبت کا پاس کی طرف, بلکہ وہ مجلس تھی جس کے بعد وہ تبرکات برآمد ہوئے, وہ علی کو غریب تبرکات.
وہ تبرکات کی نقل نہیں تھی، وہ اصلی تبرکات تھے کہ جب زینب نے کہا سیدہ سجاد جب اس ظالم نے ہم کو رہا کر دیا تو اس سے کہو کہ ہمارے اوپر ہوئے تبرکات واپس کر دیے جائیں۔ علی عمر کا کبھی جھولا آتا ہے، کبھی عباس کا علم آتا ہے، کبھی بیویوں کی چادریں آتی ہیں، تبرکات واپس ہو رہے ہیں۔ اور جب سب کچھ ہو چکا تو کہا میرے لال اب زینب اپنے بھائی کا ماتم کرنا چاہتی ہے، ظالم سے کہہ دو کہ تھوڑی دیر کے لیے شہیدوں کے سر بھیج دیے جائیں۔ ایک شہید کا سر آ رہا ہے اور ایک ایک بیوی آگے بڑھ کے استقبال کرتی ہے، ایک جوان کا سر آیا، ہر بیوی کی نظر اس نوجوان پر ہے، اور عورتیں ایک عورت دعا کرتی ہے کاش جب یہ نوجوان مرا ہو تو اس کی ماں زندہ ہو، اور ام لیلا کہتی ہے بیوی ایسا نہ تو ہو جب یہ مرا ہے تو اس کی ماں موجود تھی، ماں نے اپنے لال کے جنازے کو اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ اور اس کے بعد ایک اور نوجوان کا 13 سال کے بچے کا سر آتا ہے، ام فروا آگے بڑھ کے لے لیتی ہے۔ اس کے بعد اور کچھ سر آتے ہیں، بیوی آگے بڑھ کے استقبال کرتی ہیں، ایک چھوٹا سا سر آتا ہے جس کے بارے میں کوئی بیوی تصور بھی نہیں کر سکتی تھی کہ اتنے چھوٹے بچے کو بھی ذبح کیا گیا ہوگا، سوچ ہی رہی تھی کہ کس کا سر ہوگا کہ رباب آگے بڑھتی ہے، اپنے ماہے کے سر کو اپنے آغوش میں لے کر کہتے میرے لال مرتی کا یہ بچے نے ذبح کیا۔ اور اس کے بعد 2 سال ایسے آتے ہیں جن کا کوئی لینے والا نہیں، جن کا کوئی ہونے والا نہیں، تو کوئی بیوی یہ کہتی ہے ایسا لگتا ہے کہ ان کی ماں زندہ نہیں ہوتی تو آگے بڑھ کر اس کو اپنے آغوش میں لے لیتی۔ تو ایک مرتبہ ایک بیوی آگے بڑھ کر کہتی ہے نہیں نہیں ان کی ماں زینب میں دکھیاری موجود ہے، مگر ہائے میں اپنے بچوں کا ماتم کروں یا اپنے بھائی کا ماتم کروں جس کے رونے والی ماں نہیں ہے۔ ارے مجھے انتظار اپنے حسین کا کرتا ہے، اور ایک مرتبہ سر حسین آتا ہے، تمام بیویاں اس بات کی پھٹ ہوئی، واہ حسین کیا آواز بلند ہوئی، واہ حسین موجود ہیں، ایک ننی سی چادر زمین پر پڑ رہ گئی جس کا کوئی اٹھانے والا نہیں ہے، تو بیویاں اس بات کے انتظار میں دیکھیں اس چھوٹی سی چادر کو اٹھانے والی کون سی بچی آگے بڑھ گئی۔ جب کوئی آگے نہ بڑھا تمام حاضرین مجلس کے دلی مقاصد اور حاجات کو پورا فرما، اپنے آپ میں تمہارے آخر ایمان کے ذکر میں تحقیق فرما، ان کے عوامان سارا سب کو داخل شامل فرما، دنیا اور آخرت میں زیارت و شفاعت کا حیدر ان سب کو نصیب فرما۔ ربنا تقبل منا آپ رات کو گزارے تھے سورہ فاتحہ پڑھ کر میرے لائق علی عابدی Thank you.
کرتے ہیں بکا واویلا تیرے ستم سید کا گلا واویلا I'll say, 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 I'll
دینے والو بشیر یہ کیا سنا رہا ہے سنو سنو اے مدینے والو سنو سنو اے مدینے والو بشیر یہ کیا سنا رہا ہے لٹا ہوا کاروان دہرا لٹا ہوا Oh,
عليك ابن رسول الله السلام عليك وعلى آله وصحبه وعلى أمته وعلى الأئمة المعصومين من ولدك ومنك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولاي يا غريب الغرباء السلطان علي بن موسى الرضا عليك التحية والثناء ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولاي يا صاحب العصر والزمان الأمان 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 السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا إمام الإنس والجان عجل الله تعالى فرج وسعد الله مخرج ظهورك وجعلنا من أوامك وأنصارك ورحمة الله وبركاته ¿Qué es lo que